बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लेक्चर नंबर 77 में खुश आमदीद। आज हम उर्दू क़वाइद नंबर 1 में वाहिद जमा 1 ता 15 तक करेंगे। तो अपनी कॉपियाँ खोल लें और तहरीरी काम के लिए अपनी कॉपियाँ रेडी कर लें। तो आइए चलते हैं अपने तहरीरी काम की तरफ। अरे बच्चों, उर्दू क़वाइद में आज हम वाहिद के जमा लिखेंगे, लेकिन वाहिद की जमा लिखने से पहले मैं आपको वाहिद और जमा की जो तारीफ़ है उसकी दोबारा से दोहराई करा देती हूँ। हम पढ़ चुके थे कि वाहिद एक चीज़ को वाहिद कहते हैं। हर वो चीज़ जो एक है उसको हम वाहिद कहेंगे, वो वाहिद है। जैसे कुर्सी, किताब, हदीस, मकान, घर, दुकान, पेंसिल, चाबी, ठीक है। ये सब देखें, पेंसिल वाहिद है, चाबी वाहिद है, इसी तरह पेन वाहिद है। ये सारे एक हैं, इनको हम वाहिद कहेंगे। किताब एक है, इसको हम वाहिद कहेंगे, ठीक है। ये सारी चीज़ें हमारे पास क्या हैं? वाहिद हैं, क्योंकि ये सब हमारे पास एक एक हैं। चाबी भी एक है, पिन भी एक है, किताब भी एक है और पेंसिल भी एक है। तो ये सब क्या है? वाहिद हैं। अब चाहे कुर्सी हो, किताब हो, मेज़ हो, हदीस हो, घर हो, जो भी चीज़ आपके पास एक है वो वाहिद है, उसे हम वाहिद कहते हैं। इंग्लिश में इसके लिए सिंगुलर का लफ्ज़ इस्तेमाल होता है। उसके बाद देखें, जमा दो या दो से ज़्यादा चीज़ों को जमा कहते हैं। दो या दो से ज़्यादा चीज़ों को जमा कहते हैं। जैसे कुर्सियाँ, अगर एक कुर्सी है, एक है कुर्सी की तादाद तो कुर्सी। दो या दो से ज़्यादा है तो वो क्या है? कुर्सियाँ। इसी तरह एक है तो किताब, दो या दो से ज़्यादा हैं तो किताबें। हदीस, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कोई एक हदीस सुना दें तो हदीस एक, तो ये वाहिद है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इसके मतलब ज़कात के मतलब बहुत सी हदीसें हैं, झूठ ना बोलने से मतलब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बहुत सी हदीसें हैं, ठीक है। तो हदीसें यानी एक से ज़्यादा, एक से ज़्यादा, ठीक है। तो हर वो चीज़ जो दो, कम से कम दो, जब दो हो गई तो एक तो ना रही ना, जमा हो गई, ज़्यादा हो गई, तो दो या फिर दो से ज़्यादा यानी 3, 4, 5, 6, 7, 8 जितने भी आगे जा रहे हैं, दो या दो से ज़्यादा जो चीज़ें होती हैं उनको हम जमा कहते हैं। जैसे मैंने आपको बताया था, ये एक चाबी है और इसके साथ हम दूसरी जो है वो रख दें तो ये क्या हो जाएंगी? चाबियाँ, ठीक है। ये अभी जो चाबी पड़ी है एक, इसे हम वाहिद कहेंगे, और जब ये दो हो जाएंगी तो हम इसे क्या कहेंगे? चाबियाँ। ये अब एक नहीं है, दो हैं, ठीक है। तो दो या दो से ज़्यादा, तो ये दो हैं। पेंसिलें जो हैं, ये एक पेंसिल है, अब ये दो पेंसिलें हो गई। 3 ये भी पेंसिलें हैं, 4 ये भी पेंसिलें हैं, ठीक है। अब दो या दो से ज़्यादा, इसे हम जमा कहेंगे। यानी ज़रूरी नहीं कि सिर्फ दो को हम जमा कहें, दो या दो से यानी कम से कम दो जब होंगी तो हम उसे जमा कहेंगे। अगर दो से ज़्यादा है तो भी जमा है। अब ये वाहिद है और ये क्या हो गई? जमा। ये भी जमा है, अब ये भी जमा है और ये भी जमा है। मज़ीद हम पेंसिल रखेंगे वो भी जमा होगी पेंसिल की, ठीक है। यानी दो या दो से ज़्यादा जो चीज़ें होती हैं उसको हम जमा कहते हैं, वो जमा कहलाते हैं। इसी तरह आप देखें, मैंने आपको बताया था पिन, ये एक पिन है। अगर हमारे पास बहुत सारी पिनें होंगी तो ये क्या है? जमा है। ये 2 नहीं है, 3 नहीं है, 10 नहीं है, तकरीबन 20 पिनें हैं और ये भी जमा हैं, ठीक है।
تو امید کرتی ہوں کہ آپ کو واحد جمع کی تعریف جو ہے وہ بہت اچھی طرح سے سمجھ میں آ گئی ہوگی۔ پیارے بچوں، واحد سے جمع بناتے وقت چند باتوں کو مد نظر رکھنا بہت ضروری ہے، جس سے آپ کو واحد سے جمع بنانے میں آسانی رہے گی۔ واحد سے جمع بناتے وقت ان باتوں کا خیال رکھیں کہ اگر واحد اسم کے آخر میں الف ہو تو جمع بنانے کے لیے الف ہٹا کر بڑی لگا دیں۔ اگر واحد اسم کے آخر میں الف ہو تو جمع بنانے کے لیے الف کو ہٹا کر بڑی لگا دیں۔ مثلاً بیٹا سے بیٹے، لڑکا سے لڑکے، ڈبہ سے ڈبے۔ اسی طرح اگر واحد اسم کے آخر میں ہے ہو تو جمع بناتے وقت ہے ہٹا کر بڑی کا اضافہ کر دیتے ہیں۔ ہے ہو تو اس کو ہٹا کر بڑی کا اضافہ کرتے ہیں جمع بنانے کے لیے۔ مثلاً پرندہ سے پرندے، بندہ سے بندے، پردہ سے پردے۔ اسی طرح نمبر 3 ہے، بعض واحد اسموں کے آخر میں یہ نون غنہ لگا دیں تو ان کی جمع بن جاتی ہے۔ یہ نون غنہ لگائیں تو ان کی جمع بن جاتی ہے۔ مثلاً دعا سے دعائیں، صدا سے صدائیں۔ بعض واحد اسموں کے آخر میں ہم اگر دعا تو اے لگا دیں تو اس سے کیا ہوگا؟ ان کی جمع بن جائے گی۔ نمبر 4 دیکھیں، بعض واحد اسموں کے آخر میں الف تے بڑھا کر جمع بنائی جاتی ہے۔ بعض واحد اسموں کے آخر میں الف تے بڑھا کر جمع بنائی جاتی ہے۔ مثلاً عمارت سے عمارات، باغ سے باغات، اعلان سے اعلانات، الف تے الف تے الف تے۔ بعض اسموں کے آخر میں الف تے لگا جو ہے وہ بڑھا کر اس کی ہم جمع بنا لیتے ہیں۔ دیکھیں عمارت تو الف تے، باغ الف تے، اعلان الف تے۔ نمبر 5 ہے، بعض واحد اسموں کے آخر میں جب ہے آئے تو جمع بناتے وقت بڑی بڑھا دیتے ہیں۔ مثلاً پرچہ سے پرچے، حوالہ سے حوالے، صوبہ سے صوبے۔ اچھا، یہ جو ہے یہ اردو میں 3 طرح سے استعمال ہوتی ہے۔ ایک تو جس طرح بتایا گیا آپ کو، یہ والی ہے اردو میں 3 طرح سے استعمال ہوتی ہے۔ دیکھیں پرندہ میں یہ والی ہے استعمال ہوئی ہے، پرچہ میں یہ والی ہے استعمال ہوئی ہے۔ جب اس کو ملایا جاتا ہے تو پھر اس طرح سے یہ آئی ہے۔ اسی طرح جب یہ مڈ میں آتی ہے، کسی حروف کے درمیان آتی ہے تو پھر یہ اس طرح سے آتی ہے۔ جب آخر میں آتی ہے تو یہ والی شکل ہوتی ہے، اور جب کسی چیز کے ساتھ، کسی حرف کے ساتھ مل کر آتی ہے تو پھر یہ والی شکل ہوتی ہے۔ تو یہ والی ہے جو ہے یہ ہم اردو میں ان 3 صورتوں میں استعمال کرتے ہیں۔ تو پہلے جو ہم نے ذکر کیا تھا وہ یہ والی ہے تھی۔ اب جو ملا کر آخر میں استعمال ہوئی ہے وہ یہ کنڈے والی ہے۔ تو پرچہ سے پرچے، حوالہ سے حوالے، صوبہ سے صوبے۔ امید کرتی ہوں کہ آپ کو یہ نکات بھی اچھی طرح سے سمجھ میں آ گئے ہوں گے۔ اب اپنی کاپی تحریری کام کے لیے نکال لیں۔
سب سے پہلے ہم گرامر نمبر 1 کی ہیڈنگ ڈالیں گے، گرامر نمبر 1۔ اس کے بعد سوال اتاریں گے، واحد کے جمع لکھیں، واحد کے جمع لکھیں۔ پھر 2 یکساں کالم بنائیں گے، واحد جمع کی ہیڈنگ ڈالیں گے اور اردو میں ہم نمبرنگ کریں گے، نمبرنگ ہم اردو میں ہی کریں گے۔ پہلا ہے ایجاد، اس کی جمع ہے ایجادات، ایجاد ایجادات۔ نمبر 2 شعبہ، شعبہ شعبے، شعبہ شعبے، شعبہ شعبے۔ نمبر 3 ضرورت، ضروریات، ضرورت ضروریات، ضرورت ضروریات۔ نمبر 4 ہدایت، ہدایات، ہدایت ہدایات، ہدایت ہدایات۔ نمبر 5 دفتر، دفاتر، دفتر دفاتر، دفتر دفاتر۔ نمبر 6 ذہن، اذہان، ذہن کی جمع ہے اذہان، ذہن اذہان۔ نمبر 7 مشکل، مشکلات، مشکل مشکلات، مشکل مشکلات۔ اب آگے دیکھیں، نمبر 8 پہ ہے قوم، اقوام، قوم اقوام، قوم جسے آپ انگلش میں نیشن کہتے ہیں، ٹھیک ہے، قوم اقوام۔ نمبر 9 عمل، اعمال، عمل اعمال۔ آپ نے پڑھا نا اسلامیات میں تمام اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہے، تو عمل کی جمع ہے اعمال۔ نمبر 10 ہے مسجد، مسجد جمع ہے مساجد، مسجد مساجد۔ نمبر 11 خدمت، خدمات، خدمت خدمات۔ نمبر 12 خاتون، خواتین، خاتون خواتین۔ نمبر 13 ملک، ممالک، ملک یعنی کنٹری، خاتون کہتے ہیں عورت کو، خاتون عورت، تو اس کی جمع ہے خواتین، خاتون خواتین۔ نمبر 13 ملک، ملک یعنی کنٹری، اور یہ ہے ممالک، کنٹریز، ملک ممالک، ملک ممالک۔ نمبر 14 ہے فرض، فرائض، فرض فرائض، فرض فرائض۔ اور آخری نمبر ہے نمبر 15 مکان، مکانات، مکان مکانات، مکان مکانات۔ یہاں پر آ کر ہمارے واحد جمع مکمل ہو جاتے ہیں۔ امید ہے آپ کو اچھی طرح سے سمجھ میں آ گئی ہوگی۔ اب اپنا گھر کا کام نوٹ کر لیں۔ گھر کا کام ہے واحد جمع 1 تا 15 لکھ کر یاد کریں۔ پیارے بچوں، اردو قواعد میں کرایا جانے والا کام بھی آپ اسی کاپی میں کریں گے جس میں آپ اب تک کا کام کرتے آ رہے ہیں۔ اسباق وغیرہ کا کام جو آپ کرتے آ رہے ہیں اسی کاپی میں آپ نے قواعد کا کام بھی کنٹینیو رکھنا ہے، جاری رکھنا ہے، ٹھیک ہے؟ انشاءاللہ اگلے لیکچر میں ہم اردو قواعد کا نیا کام کریں گے۔ اپنا خیال رکھیے گا۔
بڑوں کا کہنا مانیے گا. اجازت دیں. اللہ حافظ.